حضرات مکرم, میں کہتا ہوں آج جتنی چیزیں ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں, ایک ایک چیز کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں اور سب کا الگ الگ تجزیہ کریں, تو کل جس طرح ہم نشانے پر تھے آج بھی نشانے پر ہے. بس اگر آج ہماری نگاہوں کے سامنے سوال ہے تو نشانے پر ہونے کا سوال نہیں. لوگ کہتے ہیں جب کالج کے اندر بچہ جاتا ہے تو ٹیچر اس کو پریشان کرتا ہے, تو مسلمان ایسے ہوتے ہو, تم اتنے دہشت گرد ہوتے ہو. ابھی پچھلے دنوں میڈیا کے اوپر کتنے ایسے واقعات آئے تو لوگ سوال کرتے ہیں کہ آخر مسلمانوں کو کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے, تو میں جواب میں ان سے یہی کہتا ہوں نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے یہ سوال نہ کیا کرو. سوال یہ کرو کل نشانہ بنایا گیا, مسلمان ساری دنیا میں چھا گئے, کوئی دبا نہ سکا, آج نشانہ بنایا جا رہا ہے تو ہم دب رہے ہیں, آج ہم پست ہو رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں وجہ کو تلاش کرنا ہوگا اور پھر اس کا علاج کرنا ہوگا. آج ضرورت اس بات کی ہے, تو دیکھو ابھی میں نے قرآن مقدس کی جو آیت کریمہ تلاوت کی, رب تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کی ترقی کا جو راز ہے اس زمانے کے اندر وہ راز بتایا. پھر حدیث پاک کو آپ پڑھیں, اس زمانے کے اندر وہ ترقی کیوں نہیں ہے اس کی وجہ بتائی گئی, اور جب آپ وجہ جانیں اور اس مرض کو دور کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ ماضی کی ترقیاں نصیب فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سستی نہ کرو, غم نہ کرو, تم ہی غالب آؤ گے اگر تم ایمان والے ہو. ان کنتم مؤمنین کی تفسیر کرتے ہوئے صاحب مدارک فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ اگر تمہارا ایمان صحیح ہے, اگر تمہارا ایمان پختہ ہے, اللہ پر تمہارا اللہ کے وعدے پر تمہارا بھروسہ کامل ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے تمہارے دلوں کو قوت عطا فرمائے گا اور تم غالب آ جاؤ گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلبہ کا راز کیا بتایا؟ ایمان تمہارا مضبوط ہو, دین کے اوپر تم عمل کرو گے تو تمہارا ایمان بڑا مضبوط ہوگا. اور اس زمانے کے اندر یہ چیز پائی جاتی تھی. آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں, جب انطاکیہ شہر کے اندر رومیوں کا لشکر مسلمانوں سے شکست کھا کر کے انطاکیہ میں داخل ہوا, شاہ روم ہرقل نے سارے فوجیوں کو طلب کیا اور طلب کرنے کے بعد میں پوچھا کہ مجھے بتاؤ تم جن سے لڑنے کے لیے گئے تھے کیا وہ انسان نہیں ہے؟ سپاہیوں نے کہا وہ انسان ہے. کہا وہ تم سے تعداد میں کیا زیادہ تھے یا کم تھے؟ سب نے کہا کہ ہم سے تعداد کے اندر بہت کم تھے. تو بادشاہ غصے میں آیا, کہا جب تم انسانوں سے لڑنے گئے تھے وہ تم سے تعداد کے اندر کم تھے تو تم کیوں ہار گئے؟ مجھے اس کا جواب دو. اب سپاہی کانپ رہے ہیں, کوئی جواب دینے کی ہمت نہیں کر رہا. ایک ہوشیار اور دانا جنرل آگے بڑھا, اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت, اگر جان کی امان پاؤں تو میں وجہ بتاؤں. بادشاہ نے کہا ہاں وجہ بتاؤ. اس کی آنکھوں میں جھانک کر کے بادشاہ نے جان لیا کہ یہ ہوشیار سپاہی ہے. کہا بتاؤ کیا وجہ ہے؟ تو اس نے گردن جھکا کر کے کہا بادشاہ ہم انسانوں سے لڑنے گئے تھے, وہ ہم سے کم تھے لیکن ہم اس لیے ہار گئے. وہ لوگ دن میں نماز پڑھتے ہیں, وہ لوگ رات میں روزہ رکھتے ہیں, اچھی باتوں کا حکم دیتے ہیں, بری باتوں سے منع کرتے ہیں, جب وعدہ کرتے ہیں تو وعدہ خلافی نہیں کرتے ہیں, وہ کسی پر ظلم نہیں کرتے, وہ انصاف کا معاملہ کرتے ہیں, اور ہمارے سپاہی دن میں بھی برائی کرتے ہیں, شراب پیتے ہیں, زنا کرتے ہیں, ظلم کرتے ہیں, فساد بپا کرتے ہیں, یہ وجہ ہے. وہ لوگ جیت جاتے ہیں, ہم لوگ ہار جاتے ہیں. شاہ روم ہرقل اپنے تخت پر بیٹھا ہوا, اس نے جب اس بات کو سنا تو گردن ہلا کے کہا کہ اے جنرل تم نے صحیح بات کہی ہے. اب مجھے بتاؤ اس دور کے اندر جب تعداد کے اندر مسلمان کم تھے, نشانہ بنایا گیا, اللہ نے فتح عطا فرمائی, اور خود دشمن بھی اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ اگر یہ لوگ غالب ہیں, نشانے پہ آنے کے باوجود بھی اگر یہ جیت رہے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے ان کا ایمان مضبوط ہے اور یہ دین کے اوپر سختی سے اوپر قائم ہے, اللہ کی ذات پر ان کا بھروسہ ہے, یہ گناہوں سے بچتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ راز بتایا, اگر تم جیتنا چاہتے ہو تو یہ تمہارے لیے راز ہے.